बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। आज मैं आपके साथ जो अमल शेयर करूंगी, जो वजीफा शेयर करूंगी, ये जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन का अमल है। और इस अमल को, इस वजीफे को आपने दुश्मन को रुसवा करने के लिए, दुश्मन से छुटकारा पाने के लिए, दुश्मन से जान छुड़वाने के लिए या दुश्मन को नीचा दिखाने के लिए करना है। जो लोग आपको नाहक सताते हैं, आपको परेशान करते हैं, जानबूझकर जुल्म करते हैं, जबर करते हैं और आप चाहते हैं कि आप बस उस दुश्मन से महफूज रहें, दुश्मनों की दुश्मनी से, हासिदों के हसद से, जालिमों के जुल्म से, जबर से आप हिफाजत में रहें। तो आपने सिर्फ ये अमल कर लेना है। दुश्मन अगर आपके सामने है, यानी जाहरी दुश्मन है, आपके सामने है और लड़ाइयां वगैरह कर रहा है और लोगों में फसाद वगैरह फैला रहा है, आपके खिलाफ बातें कर रहा है, तो आप चाहती हैं कि ये कंट्रोल हो जाए। आप जिस्मानी तौर पे लगा लें आप कमजोर हैं, या आपके पास इतनी ताकत नहीं, पैसे वगैरह की ताकत नहीं, आप कमजोर हैं, आपका जो दुश्मन है वो ताकतवर है, तो उसकी ताकत को नीचे गिराने के लिए, उसकी ताकत को खत्म करने के लिए और अपने आप को ताकतवर और मजबूत बनाने के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। अल्लाह ताला के दो नामों का ये अमल है और एक कुरानी सूरत का ये वजीफा है, जिसे आपने सिर्फ 7 काली मिर्चों पर करना है। 7 काली मिर्चों पर अगर ये अमल आप कर लेंगे, ये वजीफा पढ़ लेंगे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको इतने फायदे अता करेगा और दुश्मन को रेजा रेजा करेगा। दुश्मन रो रो कर, गिड़गिड़ा कर आपसे मुआफी मांगेगा और जैसा आप चाहेंगे ना कि इस दुश्मन के साथ ये वाला मुआमला हो, अल्लाह ताला वैसा ही उसके साथ मुआमला करेगा। यूं कह लें कि दुश्मन को जैसे आप नचाओगे वो नाचता चला जाएगा, आपके कदमों में बैठकर रो कर, गिड़गिड़ा कर वो माफी मांगेगा। नाहक सताने वालों की जो सजाएं हैं वो आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। ये अमल बताने से पहले मैं आपको एक छोटा सा वाकया बताती हूँ कि एक मेरी बहन का मुझे मैसेज आया। वो कहने लगी कि मैं अपने ससुराल में रहती हूँ। ससुराल में जो मेरे शोहर के जो भाई हैं, जिसे हम जेठ वगैरह कहते हैं, देवर वगैरह कहते हैं, या अपनी उनकी जो बरादरी के लोग हैं, वो उन्हें आराम से रहने नहीं दे रहे। वो दुश्मनी ले रहे हैं, उसके हस्बैंड के आगे गलत गलत उस पे जो है वो इल्जामात लगा रहे हैं, बातें कर रहे हैं उसके हस्बैंड के आगे, लेकिन वो अकेली है, वो परेशान है कि मैं क्या करूं। और जो मेरा शोहर है वो मुझे ना छोड़े, क्योंकि जो मेरा शोहर है वो उनकी बातों में आ गया है। तो आप मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि शोहर मेरा जो है वो मुझसे दूर ना हो, क्योंकि मेरे बच्चे हैं और वो जलील ना हो। तो बस मैं इस मकसद के लिए ये चाहती हूँ कि जो भी हमारा दुश्मन है वो हमसे दूर हो, दुश्मनों के जुल्म से और जबर से हम महफूज रहें, और जो भी दुश्मन है वो अपना किया खुद माने कि हमने ये आपके साथ गलत किया है। तो उस अपनी बहन को मैंने क्या अमल बताया, छोटा सा अमल है, और मैंने उस बहन को कहा कि यकीन के साथ आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। कम अज कम आपने 2 या 3 दिन ये वजीफा करना है, ज्यादा से ज्यादा 7 दिन आपने ये वजीफा करना है। इन दिनों के अंदर अंदर आपको ऐसे ऐसे मोजज़ात देखने को मिलेंगे कि अल्लाह ताला पर जितना आपका यकीन पुख्ता होगा, उतनी जल्दी अल्लाह ताला आपकी गैबी मदद करेगा। उस बहन को मैंने ये वजीफा बताया, उस मेरी बहन ने ये अमल किया, और उस बहन ने तीसरे दिन ही मुझे कॉल करके बताई, जिस बंदे से हम जान छुड़वाना चाहते थे उस बंदे का तस्वुर करके मैंने ये अमल किया है, तो उस बंदे को पुलिस पकड़ कर ले गई है। उस बंदे का जो किरदार है या उस बंदे के जो काम है वो ये थे कि लोगों की जायदाद जो है उस पर कब्जा करना, या किसी के साथ लड़ाई झगड़े करना, किसी कमजोर पे जुल्म करना, उस बंदे का काम ही ये था। वो कहने लगी कि मैंने बस ये अमल करके अल्लाह से दुआ ये किया कि मौला, इसने मुझे नाहक सताया है, मेरे घर को बर्बाद करने की कोशिश की है, मेरे शौहर को मेरे खिलाफ करने की कोशिश की है, या हमारे घर में लड़ाई झगड़े इसने डलवाए हैं, या अल्लाह ये खुद अपने गुनाहों का इतराफ करे और हमसे मुआफी मांगे। और ये भी मैंने अल्लाह से दुआ की कि मौला इसे अपनी ही किसी मुसीबत में मुब्तला कर दे कि ये हमारा मसला भूल जाए। वो कहती है कि मैंने 2 से 3 दिन ये अमल किया, पुलिस पकड़ कर ले गई। जब पुलिस पकड़ कर ले गई, उस बंदे की इतनी जिल्लत हुई, वो इतना रुसवा हुआ कि जब वो थाने कचहरी से वापस आ गया तो लोग उसके मुंह पे थू थू करते थे, और फिर वो खुद मानता गया कि मैंने आपके साथ ये गलत किया है, मैंने फलां बंदे के साथ गलत किया, और अल्लाह ने फिर उसे ऐसी अपनी पकड़ में लिया कि वो बंदा सबसे फिर मुआफिया मांगता था। तो ये बड़ा जलाली अमल है, छोटा सा ये वजीफा, लेकिन इसकी फजीलत, इसकी बरकत, इसकी ताकत बड़ी है। इस अमल को जलाली अमल भी कहते हैं, जमाली अमल भी कहते हैं।
کیونکہ جب اس عمل کو ہم نے کسی دشمن کو رسوا کرنے کے لیے یا دشمن کو اپنے سے دور کرنے کے لیے کرنا ہے نا، تو یہ جلالی عمل ہوگا، اور جمالی عمل سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہمیں مدد حاصل ہوگی۔ اور جب جلالی عمل اور جمالی عمل آپس میں مکس ہو جائیں، آپ یوں کہہ لیں کہ برابر ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ بھی مدد کرتے ہیں اور جو وظیفے کا فائدہ ہے وہ بھی ہمیں دنوں میں ملتا ہے۔ تو اس عمل کو جلالی بھی کہیں گے اور جمالی بھی کہیں گے۔ تو اس عمل کو کرنے سے جو ناحق ستانے والے ہیں نا، ان کی سزائیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اور وہ لوگ جو آپ کو پریشان کرتے ہیں، آپ پر ظلم کرتے ہیں، جبر کرتے ہیں، آپ کو ذلیل کرتے ہیں، آپ کی عزت کو اچھالنا چاہتے ہیں، آپ کے دشمن بن چکے ہیں، آپ کو جان سے مارنا چاہتے ہیں، آپ کے گھر کو برباد کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ اپنی ہی کسی ایسی مصیبت میں پھنس جائیں گے کہ آپ کا مسئلہ جو ہے ان کے ذہن سے نکل جائے گا اور اللہ تعالیٰ انہیں اپنی ڈال دے گا۔ اتنا یہ جلالی عمل ہے۔ تو اب میں آپ کو عمل بتاتی ہوں کہ آپ نے اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے، کیونکہ میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ باتیں سمجھا دی ہیں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ نہ کیا ہوگا تو آپ کو ہر بات کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتاتی ہوں کہ آپ نے اس وظیفے کو، اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ آپ نے جمعرات اور جمعہ کے دن سے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ جمعرات کے دن بھی یہ عمل کریں، جمعہ کے دن بھی کریں، ہفتے کے دن بھی کریں، کم از کم 3 دن یہ عمل کریں، زیادہ سے زیادہ 7 دن یہ عمل کریں۔ اور اس وظیفے کو جمعرات کے دن سے شروع کریں یا جمعہ کے دن سے شروع کریں، اور پھر اگلے جمعرات یا جمعہ تک اس عمل کو جاری رکھیں۔ سب سے پہلے آپ نے 7 عدد کالی مرچیں لینی ہیں، اور کالی مرچوں کو لے کر آپ نے ایک جگہ پہ بیٹھ جانا ہے۔ کالی مرچوں کو آپ نے رکھنا ہے ایک سائیڈ پہ۔ 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد آپ نے صرف 313 مرتبہ یا قہارو یا جبارو، یا قہارو یا جبارو کا آپ نے 313 مرتبہ ورد کرنا ہے۔ اچھا، جب 313 مرتبہ آپ نے یا قہارو یا جبارو کا ورد کرنا ہے، تو اپنے جو آپ کا دشمن ہوگا اس کا تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اس کا نام اپنے ذہن میں رکھیں یا اس کا چہرہ اپنے ذہن میں رکھیں۔ اگر آپ کو دشمن کا نہیں پتا تو یہ تصور رکھیں کہ یا اللہ، جو بھی ہمارا دشمن ہے اسے ہم سے دور کر دے، اس کے شر سے ہمیں محفوظ رکھنا، اور مولا اسے اپنی ہی مصیبت میں پھنسائے رکھنا۔ یہ والا آپ نے تصور رکھنا ہے۔ دشمن کا پتہ ہے تو اس کا نام یا اس کا چہرہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے، نہیں پتا تو بس کہہ دیں گے یا اللہ، جو بھی دشمن ہے اسے اپنی پکڑ میں لینا۔ اس طرح آپ نے تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور 313 مرتبہ یا قہارو یا جبارو کو آپ نے پڑھتے جانا ہے۔ جب آپ نے 313 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ 2 بابرکت نام پڑھ لینے ہیں، تو پھر آپ نے 41 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ اب سورۃ الکوثر کی یہ فضیلت ہے کہ جب دشمن جو ہیں وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ستاتے تھے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ابتر کہتے تھے، نعوذ باللہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشان کرتے، تانے مارتے تھے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن بہت پریشان ہو کے بیٹھے ہوئے تھے، تو اچانک وحی نازل ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشانی کے عالم میں سورۃ الکوثر عطا کی، اور پریشانی بھی دشمنوں کی تھی، دشمن آپ کو پریشان کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان حالات میں سورۃ الکوثر نازل فرمائی، اور اللہ تعالیٰ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کہہ دیا کہ اے میرے پیغمبر، جو لوگ آپ کو ابتر کہتے ہیں وہ ساری زندگی خود ہی ابتر رہیں گے، ان کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت یہ سورت پڑھی تو ان کے دل کو سکون ملا، ان کے دل کو قرار ملا، اور دشمن نیست و نابود ہو گئے۔ تو دشمنوں کی وجہ سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی پریشان تھے جن حالات میں یہ سورت نازل ہوئی، تو اس لیے آپ نے 41 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ جب سورۃ الکوثر پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور تصور میں آپ نے دشمن پر پھونک مار دینی ہے۔ دشمن کی اگر تصویر آپ کے ذہن میں ہے تو تصویر پر پھونک مار دیں، تصور میں۔ اگر موبائل میں اس کی تصویر ہے یا اس کی تصویر آپ کے پاس ہے تو اس پر آپ پھونک مار دیں، اگر تصویر پاس نہیں ہے تو تصور میں آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ یہ والا عمل جو آپ نے کرنا ہے یہ تصور میں پھونک مارنے کے لیے کرنا ہے، اور جو 7 عدد کالی مرچیں ہوں گی نا، ان پر آپ نے 21 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے۔ کالی مرچوں پر بھی آپ نے پھونک مار دینی ہے، اور کالی مرچوں کو آپ نے کسی قبرستان میں دفن کر دینا ہے، کسی مٹی کے اندر دفن کر دیں، چاہے وہ قبرستان میں کر دیں، چاہے وہ کسی کھلی جگہ پہ کر دیں، یا جہاں پہ کوئی پودے وغیرہ لگے ہیں، کسی کا پلاٹ ہے یا کہیں بھی آپ نے دیکھا ہے مٹی
مٹی ہے یا ریت ہے تو آپ نے اس میں بس دبا دینی ہے اور اس نیت سے دبانی ہے کہ یا اللہ جو ہمارا دشمن ہے وہ اس مٹی میں مل جائے، اس کا غرور، اس کا تکبر اس مٹی میں مل جائے، وہ جو ہمیں ذلیل و رسوا کرتا ہے وہ خود ہی اس مٹی میں مل جائے اور ہمارا وہ کچھ نہ بگاڑے، اپنی ہی کسی مصیبت میں وہ پھنس جائے۔ آپ نے اس نیت سے یہ کالی مرچوں کو دبا دینا ہے، پہلے دن بھی یہ عمل کریں، دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی، 3 دن یہ عمل کرنے سے ہی اللہ تعالیٰ آپ کو بڑے بڑے معجزات دکھائے گا، اور اس عمل کو آپ جمعرات، جمعہ اور ہفتہ کے دن لازم کریں، ضرور کریں۔ اور اگر آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے تو 7 دن تک میرے کہنے پر ایک دفعہ یہ عمل کر کے دیکھ لیں اور اس کے معجزات خود دیکھیں گے، دشمن کو ذلیل و خوار ہوتا، رسوا ہوتا آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اس بابرکت عمل کو آپ خود بھی پڑھیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ دشمنوں کی دشمنی سے، ظالموں کے ظلم سے محفوظ رہیں اور اللہ کی حفاظت میں رہیں، اور جو لوگ ناحق آپ کو ستاتے ہیں ان کی سزائیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔